اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بچوں میں امید کر رہا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہیں اور آپ سب کو ویلکم ایک مرتبہ پھر آن لائن کلاسز میں بچوں پچھلے ویڈیو لیکچرز میں ہم نے سیکنڈ ایئر بایولوجی سائنٹیفک ریزنز چیپٹر 1 اور 2 کے پڑھ لیے تھے اور آج کے اس ویڈیو لیکچر میں انشاءاللہ ہم سائنٹیفک ریزن پڑھنے جا رہے ہیں چیپٹر نمبر 3 کے پہلا سوال ہے بیٹا ہمارے پاس ہاؤ آر سیکریشن آف سرٹن ہارمونز کیپٹ ان سرٹن رینج یعنی مختلف ہارمون سے مختلف سیکریشنز نکل رہی ہیں تو ان کو ان کی لمٹ میں ان کی رینج میں کیسے رکھا جاتا ہے تو آئیے جواب پڑھتے ہیں سر ہارمون پروڈکشن اینڈ ریلیز آر پرائمریلی کنٹرول بائی نیگیٹو فیڈ بیک میکینزم چیپٹر نمبر 1 میں ہم نے فیڈ بیک میکینزم پڑھا ہے ان نیگیٹو فیڈ بیک سسٹم اسٹیمولس ایلیسٹس دا ریلیز آف اے سبسٹنس ونس دا سبسٹنس ریچز اے سرٹن لیول اٹ سینڈز اے سگنل دیٹ اسٹاپ فردر ریلیز آف دا سبسٹنس آپ کی باڈی میں جب اس پرٹیکولر کیمیکل کی نیڈ ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ وہ وہاں سے ریلیز ہوگا اور پھر جب باڈی کو اس کی ضرورت نہیں ہوتی اس کے پاس تمام کے تمام ریکوائرمنٹ پوری ہو جاتی ہیں تو وہ اس سگنل کو اسٹاپ کر دیتا ہے اس کے بعد سوال ہے بیٹا ہاؤ از لیول آف گلوکوز اور کیلشیم ان بلڈ از ہارمونلی ریگولیٹڈ ہم نے یہاں دونوں ہی سمجھ لیے ہیں گلوکوز بھی آ سکتا ہے پیپر میں اور کیلشیم بھی آ سکتا ہے بلڈ کیلشیم لیول آر ریگولیٹڈ بائی پیراتھائرائڈ ہارمون اس بات کو ایم سی کیوز کے لیے بھی آپ یاد رکھ سکتے ہیں وچ از پروڈیوس بائی دا پیراتھائرائڈ گلینڈ پی ٹی ایچ جسے ہم پیراتھائرائڈ کہہ رہے ہیں از ریلیز ان ریسپانس ٹو لو بلڈ کیلشیم لیول پی ٹی ایچ انکریز کیلشیم لیول بائی ٹارگیٹنگ دا اسکیلیٹن کڈنیز اینڈ دا انٹسٹائن یعنی اگر کیلشیم لیول کم ہوگا تو پی ٹی ایچ یعنی پیراتھائرائڈ ہارمون کا لیول ہماری باڈی میں انکریز ہوگا آئیے گلوکوز کے لیے پڑھتے ہیں سر ریگولیشن آف بلڈ گلوکوز از لارجلی ڈن تھرو دا اینڈوکرائن ہارمون آف دا پینکریاز اے بیوٹیفل بیلنس آف ہارمون اچیو تھرو اے نیگیٹو فیڈ بیک لوپ دا مین ہارمون آف پینکریاز دیٹ افیکٹ بلڈ گلوکوز انکلوڈ انسولین گلوکاگون سومیٹوسٹاٹن اینڈ امائلین یہ نام ضرور یاد رکھنے ہیں آپ کو سائنٹیفک ریزن میں بچے جانتے ہیں کہ سر ہمیں سائنٹیفکلی چیزوں کو ایکسپلین کرنا بے حد ضروری ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں سر پینکریاز رول پلے کر رہا ہے اور ان ہارمونز کی وجہ سے وہ بلڈ گلوکوز لیول کو مینٹین کرتا ہے اگر گلوکوز کا لیول بڑھ جاتا ہے تو یہ ہارمون ریلیز ہو کے گلوکوز کے لیول کو ریگولیٹ کرتے ہیں پھر سوال ہے ہاؤ از بلڈ پریشر ریگولیٹڈ بائی رینین اینجیوٹینسن سسٹم رینین کا مطلب بچے جانتے ہیں کہ سر 6 مہینے تک چھوٹے بچوں کی باڈی میں صرف رینین ہی موجود ہوتا ہے اور یہ رینین کیا کرتا ہے رینین ملک کو ڈائجسٹ کرتا ہے لیکن بعد میں یہ رینین اینجیوٹینسن سسٹم میں کنورٹ ہو جاتا ہے تو سر اسے آر اے ایس بھی کہتے ہیں ہم دا رینین اینجیوٹینسن سسٹم آر اے ایس اور رینین اینجیوٹینسن ایلڈوسٹیرون سسٹم اسے آر اے ایس بھی کہتے ہیں از اے ہارمون سسٹم دیٹ ریگولیٹس بلڈ پریشر اینڈ فلوئڈ اینڈ الیکٹرولائٹ امبیلنس ایز ویل ایز سسٹمک واسکولر ریزسٹنس دس انکریز دا والیوم آف ای سی ایف ایکسٹرا سیلولر فلوئڈ ان دا باڈی وچ آلسو انکریز دا بلڈ پریشر تو سر ان کی وجہ سے ای سی ایف بڑھ رہا ہے اور ای سی ایف کے بڑھنے کی وجہ سے بلڈ پریشر انکریز ہو رہا ہے وائی ڈز ہائڈرا ہیو ڈیفیوز ٹائپ آف نروس سسٹم ہائڈرا کا نروس سسٹم ڈیفیوز کیوں ہوتا ہے ہائڈرا فائلم نائڈیریا کا ممبر ہے یہ اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ وائی ڈز نائڈیرینز ہیو ڈیفیوز ٹائپ آف نروس سسٹم تو ہم کہتے ہیں ان نائڈیریا یعنی ہائڈرا دا نرو نیٹ سرو ایز سینسری لوکیٹڈ نیورون سیل اسٹریچ آل اراؤنڈ دا اینیملز باڈی and allow cnidarian to detect chemical changes to capture the prey and to move in response to the stimulus this kind of expansive nerve network is also known as diffuse nerve net inhe apni body mein chemical changes produce karne hain sir inki body mein jo impulse hai wo puri body mein ek sath phail raha hai to hum kehte hain ki sir inko zarurat padti hai diffuse yani phaile hue nervous system ki why is adrenal gland regarded as emergency gland aksar aapne dekha hoga کہ اگر اس وقت آپ اپنے گھر میں سکون سے بیٹھے ہوئے اور میں آپ کو کہتا ہوں بھاگیں تو شاید آپ نہ بھاگیں لیکن اگر آپ کسی جانور کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھیں گے تو تیزی سے بھاگیں گے اس وقت آپ کے پاؤں میں بھی درد نہیں ہوگا اس وقت آپ یہ بھی نہیں سوچیں گے کہ میں کس ڈائریکشن میں جا رہا ہوں یا ابھی اگر میں آپ سے کہوں کہ 3 گھنٹے بیٹھ کر لکھنا ہے تو آپ کہیں گے سر ہاتھ میں درد ہو سکتا ہے وغیرہ وغیرہ لیکن اگر آپ کا پیپر ہو رہا ہوگا تو آپ ان تمام تکلیفوں کو بھول جائیں گے اور پھر آپ سالو کر رہے ہوں گے پھر بعد میں آپ کے ہاتھ میں درد ہوگا تو ہم کہتے ہیں کہ سر اس 3 گھنٹے کے دوران ایک ہارمون نکلتا ہے ایڈرینل گلینڈ سے جسے ہم نام دیتے ہیں ایمرجنسی گلینڈ کا جو مشکل وقت میں کام آتا ہے تو ایڈرینل گلینڈ ایز دا گلینڈ آف ایمرجنسی بیکاز دے ریلیز ایڈرینالین ہارمون وچ از کالڈ ایز ایمرجنسی ہارمون ان تمام مشکل وقتوں میں کون سا ہارمون ریلیز ہوتا ہے ایڈرینالین
When adrenaline is secreted into blood, it prepares our body for action. Additionally, it is secreted in the body when body is under severe physical, emotional stress or depression. In tamam waqton mein bhi ye release hoga. Aaiye botany ke bhi kuch questions dekhte hain beta. What are the two ways by which plant hormones control and coordinate the plant responses? Plant ki coordination ke bare mein sawal pucha ja raha hai, to hum kehte hain, sir, coordination is the ability to use different parts of the plants together smoothly and efficiently. In plants, coordination is due to result of chemical system wherein plant hormones or phytohormones have major roles. Yani kis tarah se sir wo apni body ko control karega, chemically bhi control karega aur hormones ke zariye bhi control karega. Next question aur last question beta aata hai hamare paas. How are plants protected against pathogenic attack? Plant par bhi to pathogen attack kar sakte hain. इसका जवाब पैथोजन में भी आ सकता है. ये सवाल आपको हर्बीवरी में भी पूछा जा सकता है. मुख्तलिफ जगहों पर रिलेट करके क्वेश्चन पूछा जाता है. Many plants have impenetrable barriers such as bark and waxy cuticles or adaptations such as thorns and spine to protect them from pathogens, ताकि कोई पैथोजन उनकी बॉडी में एंटर ना हो सके या फिर कोई हर्बीवरी उन्हें नुकसान ना पहुंचा सके. Plant produce antimicrobial chemicals, antimicrobial protein and antimicrobial enzyme that are able to fight with the pathogen. Plant mein tamam chemicals maujood hain jiski wajah se wo pathogen se bachne ke kaam aate hain. To beta main ummeed kar raha hu ki ye aapko yahan tak clear hoga aur inshallah agle video lecture mein hum chapter number 4 ke scientific reasons ko discuss karenge. Bahut shukriya aap tamam ka is video lecture ko sunne ka. Apna bahut khayal rakhiyega aap sab log. Allah Hafiz.